مصطفیٰ سے وابستہ الفتوں کا کیا کہنا. استاد سبط جعفر, ایک نام ایک یاد. سختی بھی کی تو بہت نرمی کے ساتھ ہی کی. میں نے وہ گاڑی آنکھوں سے دیکھی ہے, اس کے گھر پہ چھوڑ گئے کہ آپ موٹر سائیکل پہ چلتے ہیں, آپ گاڑی چلائیں. پورے راستے میں اور اسد آقا چلاتے ہوئے روتے ہوئے آ رہے تھے. لیکن جو شوہر کی کمی ہوتی ہے وہ کلا ہے میرے. بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہور پیدا. متاثرین ہفتے کی شام 4:30 پر.